عظیم اسے با عزت زندگی اور با عزت روزگار کمانے کے لیے سارم برنی ویلفیئر ٹرسٹ نے ایک اسپیشل گاڑی بنوا کر دی ہے۔ میرا نام محمد عظیم علی ہے اور میں آئی ٹی کمپنی ٹیکنو ریس پاکستان میں ایز اے سیلز ایگزیکٹو کام کر رہا ہوں۔ جاب تو میرے پاس تھی بٹ میرے کنوینس پرابلم تھا، موبیلٹی پرابلم تھا جو مجھے جاب کے آنے جانے میں بھی درپیش تھا۔ یہ ایک اسپیشل کار میرے لیے سارم برنی صاحب نے بنوائی ہے جو جوائے اسٹک سے چل رہی ہے، اور یہ پاکستان میں ایک یونیک کار ہے جو ہم جیسے ڈسیبل پرسن کو چلانے میں بہت زیادہ مدد فراہم کرے گی۔